السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ نحمد و صلی ون اللہ رسول کریم بعد آباد فعد بلّہ السّل من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک کو فی کلام المحکم فصل ربی کا اپنے رب کے لیے نماز ادا کرو اور اپنے رب ہی کے لیے قربانی کرو ناظرین سامعین آپ جانتے ہیں کہ یہ اشرہ اشرہ الحجہ ہے اور اشرہ الحجیٰ کا اہم ترین عمل قربانی والا عمل ہے ہم لوگ قربانی کرتے ہیں اور اسی طرح عید قربان میں اپنے جانوروں کو اللہ کے ہاں قربان کرتے ہیں ذبح کرتے ہیں اور بڑی بڑی مہنگی جو نا وہ قربانی اللہ کے ہاں پیش کرتے ہیں ناظرین سامین چند چیزیں ایسی ہیں چند عیوب ایسے ہیں کہ جو عیوب آپ کی قربانی کے عمل کو ضائع کر دیتے ہیں آپ ان کو ملوزے خاطر رکھیں جب بھی جانور کو خریدنے جائیں تو آپ انگلیوں پہ لکھ کے یہ جو پوائنٹ ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں ان کو انگلیوں پہ لکھ کے یاد کر کے اسی طرح اوراک پر پہ یاد کر کے ایک ایک چیز دیکھتے جائیں ایک عیب دو عیب تیسرا چوتھا پانچواں کئی جانور کے اندر عیب تو نہیں ہے اسی طرح دوسرے میرے اندر تو عیب نہیں یہ ایوب کو دیکھیں پھر اس کے بعد اس کو پاس کریں پاس کرنے کے بعد اللہ کے ہاں امید رحمت رکھیں انشاءاللہ اللہ آپ کی قربانی کو قبول و منظور فرمائے گا سب سے پہلی بات جو ملحوظ خاطر رکھنے والی ہے وہ یہ کہ ایوب دو قسم کے ہیں ایوب کی ایک قسم وہ ہے کہ جس کا تعلق خود قربانی کرنے والے کے ساتھ ہے اور اسی طرح ایوب کی دوسری قسم قربان ہونے والے جانور اس کے اندر جو نا وہ ایوب ہیں جو قربانی کو ضائع کر دیتے ہیں ناظرین جس وقت ہم جانور کے آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں ہم کبھی بھی جانور کو ادھر سے چیک کرتے ہیں کبھی ادھر کو چیک کرتے ہیں جانور کے ہاں اگر ہو تو وہ آپ اس طرح مخاطب کر کے ہمیں مخاطب کر رہا ہوتا ہے کہ اے قربانی کرنے والے میرے ایوب کو دیکھنے والے کہیں اپنے کبھی اپنے عیوب کو بھی دیکھ لے تو مجھے تو ایک ایک چیز میرے اندر دیکھ رہا ہے ٹنڈوڑ رہا ہے اپنے عیوب کے اوپر نظر نہیں مار رہا نظر نہیں دھڑا رہا آپ اپنے اندر دیکھو تیرے اندر شرک کی بیماری ہے اور تو قربانی کر رہا ہے تیرے اندر اخلاص نہیں ہے ریاکاری ہے نمود و نمائش ہے تو سیلفیاں لے گا تو ان لوگوں کے ہاں اس کی پکچر بھیجے گا اسی طرح اس کو کبھی فائل فوٹو پہ لگائے گا کبھی ڈسپلے پہ لگائے گا اس طرح مختلف جو نا ٹی وی چینلوں کو بھیجے گا تیرے اندر خود اخلاص نہیں ہے یہ بہت بڑا عیب ہے یہ جانور آپ کو مخاطب کر کے آپ کو کہہ رہا ہوتا ہے اپنے اندر توحید پیدا کرو اخلاص پیدا کرو اور اسی طرح تیری نیت درست نہیں ہے اور تیرا عمل سنت کے مطابق نہیں ہے تیرا رزق کا حلال نہیں ہے اور اسی طرح اس طرح کے بیسیوں چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے اندر پائی جاتی ہیں گویا کہ اپنے اندر اخلاص پیدا کرنے کی ضرورت ہے اپنے اندر توحید کا بوٹا لگانے کی ضرورت ہے نیت کو صاف اور خالص اللہ کے لیے کرنے کی ضرورت ہے عمل کو سنت کے مطابق کرنے کی ضرورت ہے اور اس کے ساتھ سرز کو علا کرنے کی ضرورت ہے یہ وہ یوب تھے جو قربانی کرنے والے کے اندر پائے جاتے ہیں ان عیوب کو دیکھیے ٹنڈولیے اپنے آپ کو صاف کریے اپنے ان عیوب کو ان کو دھوئیے پھر اللہ کے ہاں قربانی پیش کیجئے اور اسی طرح قربانی کے جانور میں جو عیوب ہیں سب سے نمایاں اس میں سے ایک یہ ہے کہ جس جانور کو آپ قربان کریں وہ جانور کانا نہیں ہونا چاہیے جس کا کانا پن واضح ہو وہ جانور اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے نبی کہنا صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ایسے جانور کو زبا کرنے سے اسی طرح دوسرا جانور جو قربانی کے لیے نہیں لگتا وہ مریض جانور جس کا مرد بالکل وعدے ہو گویا کہ دوسرا ایپ جانور کے اندر جس کا مرد وعدے ہو وہ جانور اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے اسی طرح تیسرا ایپ وہ جانور جو کمزور ہو دبلا ہو انتہائی کمزور لاگر قسم کا وہ جانور بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا اسی طرح تیسرا جو نا وہ عیب وہ چوتھا عیب جس کا سینگ ٹوٹا ہو سینگ ٹوٹا ہوا جانور بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا اسی طرح سینگ نصف ہو یا نصف سے زائد ہو نصف یا نصف سے زائد سینگ ٹوٹا ہو وہ بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں یہ وہ عیوب ہیں جو حدیث کی روح سے بیان کر رہا ہوں اور اسی طرح پانچواں ایپ یہ ہے کہ وہ جانور لنگڑا ہو اور لنگڑا ایسا کہ وہ وعدے لنگڑا پن وعدے ہو بعض لوگ کہتے ہیں کہ لنگڑے کا مطلب مفہوم یہ ہے کہ اس کی ٹانگ نیچے زمین پہ نہ لگ سکے یا کھڑا نہ ہو سکے نہیں جسے جس ہم عام معمول میں میورم میں لنگڑا کہتے ہیں وہ لنگڑا جانب اسی طرح ہاتھ پاؤں اور اسی طرح ناک اس کا کٹا ہوا نہ ہو جس جانور کا ہاتھ پاؤں ناک اور کان وغیرہ کٹا ہو کان چاہے آگے سے کٹا ہو یا پیچھے سے کٹا ہو اسی طرح جو نا وہ پھٹا ہو وہ جانور بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے اسی طرح وہ جانور جس کے کان میں سوراخ ہو گول سوراخ وہ جانور بھی اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے اسی طرح دودھ دینے والا جانور دودھ دینے والا ابلادمی بات ہے کہ اس کے دودھ کو بھی یا اسی طرح وہ دودھ پلانے والا اپنے بچوں کو دودھ پلانے والا ایسا جانور بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے اور اسی طرح دوندے کی موجودگی میں کھیرہ جانور اللہ کے رستے میں قربان کرنا کیونکہ حدیث وعدہ اللہ تدبہ اللہ مصنح دوندے جانور کے علاوہ ذبہ نہ کرو اللہ وسلام علیکم اگر تمہاری کوئی زیادہ ہی سخت مجبوری ہے جانور دوندار دار تلاش کرنے کے باوجود نہیں ملا جو کہ ایسا آج کل کے حالات میں یا دور میں ناممکن ہے تو پھر جو ہے نا وہ بھیڑ سے ایک سال کا کھیرہ وہ کر سکتے ہیں اسی طرح مشتبہ جانور یہ بھی نہیں کرنا چاہیے مشتبہ سے میری مراد یہ ہے کہ آپ کیوں ان چکروں میں پڑھتے ہو کہ بحث کرنی ہے یہ نہیں کرنی یا ہرن کرنی ہے یہ نہیں کرنی جب وعدے قسم کے چار قسم کے جانور موجود ہیں تو آپ امت مسلمہ کو کیوں تنازع کا اختلاف،, اختلاف کا شکار کرتے ہو آپ یقین کریں کہ جس محلے میں مشتبہ جانور وہ ذبح ہو جاتا ہے وہاں صورت یہ ہے کہ پورے محلے میں بحث مباحثہ اور اسی طرح لڑائی جھگڑا اور اسی طرح جو نو ایک دوسرے کی گی بد بدخوئی شروع ہو جاتی ہے اس کے علاوہ باقی معمولی قسم کا عیب جو ہے وہ امام خطاب خطابی جس طرح فرماتے ہیں معمولی قسم کا عیب وہ معاف ہے جس طرح پیدائشی طور پہ چھوٹا وہ سینگ نہ ہو اسی طرح جو نہ وہ دانت زخمی ہو یا دانت ٹوٹا ہوا ہو یہ ایسے قسم کے جو یوب ہیں وہ برقی بر, قائب بر قائب کے ہاں معاف ہیں خدا را ان عیوب کو اپنے سے بھی صاف کریں ختم کریں اور اگر جانور لینے جائیں تو ان عیوب کو مد نظر رکھ کے پھر قربان کریں اللہ کے رستے میں جانور کو پیش کریں انشاءاللہ ان عیوب سے آپ صاف شفاف ہو کے جب اللہ کے ہاں قربانی پیش کرو گے تو امید رحمت رکھی جا سکتی ہے اللہ کے ہاں امید رکھی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی قربانی کو قبول و منظور فرمائے گا اور آپ کی اس قربانی کو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے گا آپ کے لیے ذریعہ نجات بنائے گا آپ کو وہ تمام انعامات وہ عطا کرے گا جو انعامات اللہ تعالیٰ نے دینے کا وعدہ فرمایا ہے جزاکم اللہ خیرہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ